अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और अद्दहर की आयत नंबर 6 से हम शुरू करेंगे, जिसमें बयान फरमाया गया कि जो पूरी करते हैं अपनी मन्नतें और डरते हैं उस दिन से जिसका शर हर सू फैला होगा, जो खाना खिलाते हैं अल्लाह की मोहब्बत में मस्कीन, यतीम, कैदी को और कहते हैं हम तुम्हें खिलाते हैं अल्लाह की रज़ा के लिए, ना हम तुमसे किसी अजर के हुआ हैं और ना शुक्रिया के। हम डरते हैं अपने रब से इस दिन के लिए जो बड़ा तुर्श और सख्त होगा। बस बचा लेगा इन्हें अल्लाह ताला इस दिन के शर से और बख्श देगा इन्हें चेहरों की ताज़गी और दिलों के सरूर, और रहमत फरमाएगा इन्हें सब्र के बदले जन्नत और रेशमी लिबास। वहाँ पलकों पर तकिया लगाए बैठे होंगे, ना नज़र आएगी इन्हें वहाँ सूरज की तपश और ना ठठरन, और करीब होंगे इनसे इसके दरख्तों के साए और मेवों के गुच्छे झुके हुए लटक रहे होंगे, और गर्दश में होंगे इनके सामने चांदी के ज़रूफ और शीशा के चमकदार गलास। ये थी आयत नंबर 15 तक का तर्जमा। तफसीर के मुताबिक इसकी तफसीर में बताया जा रहा है कि हमने इसे हर किस्म की सलाहियतें भी बख्शी, पैगम्बरों के ज़रिए हक़ और बातिल की पहचान करा दी, इसके बाद इरादा और अमल की आज़ादी भी दी कि ताकि हमें देखें कि ये कैसा बंदा है, शुक्र करने वाला, हमें याद करने वाला, हमारे अहकाम की तामील करने वाला या एहसानात व इनामात पर नाशुक्री करने वाला, बुतों और पत्थरों को हमारा शरीक बनाने वाला, नफ्स हमारा के हाथों अपनी बाग दौड़ देकर फस्क व फजूर के गर्दाब में गलता रहने वाला। फिर बयान फरमाया गया अगर इसने दूसरी रवश इख्तियार की और कुफर इनकार का अलमदार बना रखा तो वो आज ही कान खोल कर सुन ले कि इसके लिए वो आतशी जंजीरें जिनमें इसको जकड़ा जाएगा, वो आतशी तोक जो इसके गले में डाले जाएंगे, और भड़कती हुई आग जिसमें इसे झोंक दिया जाएगा। हर चीज़ बिल्कुल तैयार है। जब ये साहब वहाँ पहुँचेंगे तो इन्हें एक लम्हा भी इंतज़ार ना करना पड़ेगा। दोज़ख के दुरागे फ़ौरन तोको सलासल लेकर हाज़िर हो जाएंगे। अगली आयत में अबरार के साथ जो ज़र्रा नवाजी का बर्ताव किया जाएगा इसका जिक्र हो रहा है। चंद अल्फाज की तशरीह पहले सुन लें। अल अबरार जमा है, इसका वाहिद बर्र है जो बर्रू से महूज़ है। बर्रू नेकी करने और सदका एहसान को कहते हैं। बाज़ ने अबरार का वाहिद बारून बताया है, लेकिन बारून की जमा बर्रारातुन होती है। बर्रास को कहते हैं जो अपनी ज़िंदगी अपने रब की फरमाबरदारी में गुजार देते हैं। होवा मा निल मुतसल्लाल अमरा यानी मोमन सादक कासुन इस प्याले को कहते हैं जिसमें शराब भरी हो। ला तुसम्मल कासु कासा इल्ला वफ़ी अशराब मिजाज मिलावट अमेज़श कफूर। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें कफूर मिला होगा, बल्कि ख़ुद तसरीफ़ फरमा दी कि कफूर जन्नत के एक चश्मा का नाम है। इसकी वजह तस्मिया ये हो सकती है कि कफूर की तरह इस चश्मा के पानी की रंगत सफ़ेद बर्राक होगी, इसकी तासीर ठंडी होगी और इससे कफूर की सी महक आ रही होगी। आयत का मतलब ये है कि जब अल्लाह ताला के नेक बंदे जन्नत में तशरीफ़ ले जाएंगे तो इन्हें शराब व तयूर के जाम भर भर कर पिलाए जाएंगे, और इसमें जो पानी मिलाया जाएगा वो इस चश्मा का होगा जिसकी रंगत खुशबूदार हनकी कफूर की मानद होगी। अगली आयत ऐसा नहीं होगा कि अहले जन्नत को जब पानी की ज़रूरत होगी तो अपने बाला खानों से नीचे उतरेंगे, इन्हें मशकीज़ा या गड्ढे में भर कर लाने की जहमत होगी, बल्कि जिधर वो इशारा करेंगे इस चश्मा का पानी इस तरह बहता चला जाएगा। बुलंदी और पस्ती या कोई गड़ा वादी इस पानी की रवा होने में रुकावट नहीं बनेगा। सुबहान अल्लाह। अगले आयत में अबरार को जिन अमाल हसना और अखलाक हमीदा के बायस इन नवाज़शात से माला माल किया जा रहा है, अब इसकी तफसील भी बयान की जा रही है। फरमाया कि एक तो इनका मामूल ये होगा कि जो नज़र मानते थे इसको पूरा किया करते थे। इससे साबित हो गया कि नज़रें नियाज मानना भी हकीकत है, यानी चाहिए। फिर
کیلنڈر کی تشریح کرتے ہوئے فقہائے اکرام لکھتے ہیں کہ النظر ہوا ایجاب المکلف علی نفسہ من الطاعات ما لم لم یلزمہ، یعنی کسی مکلف عاقل بالغ مومن کا اپنے اوپر کسی ایسی نیکی اور عبادات کو واجب کر لینا کہ اگر وہ خود سے اپنے اوپر لازم نہ کرے تو یہ اس پر لازم نہ ہو۔ اس کی تفصیل بحث کا یہ مقام نہیں، اس لیے کتب و فقہ کی طرف رجوع فرمائیں۔ قتادہ نے النظر کا ایک اور مفہوم بھی بیان کیا ہے، فرماتے ہیں بما، یعنی جس کا ترجمہ ہے کہ یعنی نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، عمرہ اور اس کے علاوہ دیگر واجبات کو وہ پابندی سے ادا کرتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہوا کہ جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے ان پر فرض کی ہیں ان کی ادائیگی میں بھی سستی نہیں کرتے، اور جن نیکیوں اور اطاعتوں کا خود اپنے اوپر لازم کر لیا ان کو بھی پابندی سے بجا لاتے ہیں۔ اگلی آیت ان کی دوسری خوبی بتائی جا رہی ہے، ہر وقت قیام سے خائف رہتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ دن ضرور آئے گا، اس کی تکلیفیں اور ہولناکیاں چارسو پھیل جائیں گی اور دور دور تک کہیں گوشہ عافیت نظر نہیں آئے گی۔ اگلی آیت میں بیان فرمایا جا رہا ہے کہ ان کی تیسری خوبی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کے باعث اس کے حاجت مند مخلوق کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر فوقیت دیتے ہیں۔ حاجت مندوں کی فہرست اگرچہ طویل ہے، ان میں سے 3 اہم اقسام کا ذکر کیا گیا ہے۔ اگر کوئی بھوکا، کوئی یتیم یا کوئی قیدی ان کے دروازے پر آ کر دستک دے تو وہ اسے دھتکارتے نہیں بلکہ اس کو کھانا کھلا کر رخصت کرتے ہیں۔ بقا کے مادہ پرستانہ ماحول میں اس قسم کے فقراء پر جو گزرتی ہوگی وہ کسی سے مخفی نہیں۔ غریبوں اور مسکینوں سے ان کی نفرت اظہر من الشمس تھی۔ حضور کے پاس اگر غریب لوگ بیٹھتے تو مشرکین ان سے محفل میں بیٹھنا اپنے لیے باعث خطر سمجھتے۔ جو لوگ اس قسم کے غربا اور فقراء پر احسان کیا کرتے، اللہ تعالیٰ ان کی عزت افزائی کر رہے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کے دلوں میں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کا شوق پیدا ہو، تاکہ اسلامی معاشرے میں کوئی مسکین، کوئی یتیم، کوئی اسیر ایسا نہ ہو جو رات کو بھوکا سو جائے۔ سبحان اللہ، کتنا پیارا دین ہے ہمارا۔ بعض مفسرین نے ایک واقعہ کو ان آیات کی شان نزول بتایا ہے کہ جس کا خلاصہ درجہ ذیل ہے۔ ایک دفعہ حضرات حسنین کرمین بیمار ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ عیادت کے لیے گئے۔ کسی نے یہ تجویز پیش کی کہ اے علی، آپ نظر کیوں نہیں مانتے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ان بچوں کو صحت دی تو آپ نظر کو پورا کریں گے۔ حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہہ نے 3 روزے رکھنے کی منت مانی۔ اس طرح حضرت سیدۃ النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی کنیز فضا نے بھی 3 روزے رکھنے کی نظر مانی۔ اللہ تعالیٰ نے ان حضرات حسنین کو شفا بخشی۔ اب نظر کی افائی کا وقت آ گیا۔ آشیانہ حیدری میں روزہ کی افطار کے لیے بھی کوئی چیز موجود نہ تھی، چنانچہ اب شمعون یہودی کے پاس تشریف لے گئے اور 3 صاع جو بطور قرض یا بعوض اجرت لے آئے۔ صبح کو سب نے روزہ رکھا۔ حضرت سیدہ نے 1 صاع جو پیسے اور اس کی 5 روٹیاں پکائی۔ شام کو نماز کے بعد حضرت علی واپس تشریف لائے تو سب اہل خانہ کھانا تناول کرنے کے لیے بیٹھے۔ اچانک کسی نے دروازے پر دستک دی اور کہا کہ میں مسکین ہوں، بھوکا ہوں۔ آپ نے سب روٹیاں اٹھا کر اسے دے دی اور وہ خود سادہ پانی پی کر سو گئے۔ دوسرے روز بھی افطار کے بعد کھانا کھانے بیٹھے اور دروازے پر پھر دستک ہوئی۔ آواز آئی، میں یتیم ہوں، بھوکا ہوں۔ پھر 5 روٹیاں اس کو اٹھا کر دے دی گئی۔ تیسرے روز پھر روزہ رکھا گیا۔ جب کھانا کھانے بیٹھے تو ایک سائل نے آواز دی، اسیر ہوں، بھوکا ہوں۔ چنانچہ سارا کھانا اس کو دے دیا گیا۔ 3 دن اور 3 رات کے مسلسل فاقے سے بچوں کی کمزوری کی یہ حالت ہوگی کہ چوزوں کی طرح کانپ رہے تھے۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں لے کر بارگاہ رسالت پناہ میں حاضر ہوئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کو لے کر حضرت سیدہ کے گھر تشریف لائے۔ دیکھا کہ فرط نقاہت سے حضرت سیدہ بھی ایک کونا میں سمٹی پڑی ہیں۔ حضور سخت پریشان ہوئے۔ اس وقت جبرائیل سورۃ دہر کی یہ آیات لے کر نازل ہوئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لیکن اہل تحقیق نے اس روایت کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ روایت اور درایت دونوں اعتبار سے یہ درست نہیں۔ علامہ قرطبی نے بڑی تفصیل سے اس پر جرح اور تنقید کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک فقیر آیا تھا تو 1 روٹی دے دی جاتی اور باقی 4 روٹیاں 5 حضرات کھا لیتے۔ اس طرح دوسرے دن تیسرے دن ایک سائل کو 5 روٹیاں دے دینے میں کوئی معقولیت نظر نہیں آتی۔ نیز معصوم بچے ویسے ہی مکلف نہیں، اور جب کہ ابھی بھی وہ بیمار سے شفا یاب
ہوئے ہیں ان کو لگاتار 3 دن تک روزہ رکھنے کی اجازت دینا شرعاً جائز نہیں تھا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسے روا رکھ سکتے تھے؟ تیسرا یہ کہ اسلام نے جنگی قیدیوں کی خاطر توازیہ کا حکم دیا ہے، ان کے کھانے، ان کے پہننے اور آرام کا خصوصی اہتمام بھی کیا ہے۔ مزید بیان کیا تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، اس لیے مجھے دیجیے اجازت اور کل کی ویڈیو کا انتظار کیجیے مزید تفصیلات کے لیے۔ اللہ حافظ۔